बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एडवोकेट अंसर अब्बास धराला और आज आपसे एक इंतहाई अहम मौजू पे महवे गुफ्तगू हूं। आज जिस मसले पे हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं, इस मसले का ताल्लुक हर खास अवाम से है। ये एक ऐसा मसला है कि जिसके गिर्द तकरीबन पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम में चलने वाले 80% मुकदमात घूमते हैं, बिलवास्ता या बिलावास्ता। वो मसला है हमारे रेवेन्यू डिपार्टमेंट का प्रॉपर काम न करना। रेवेन्यू डिपार्टमेंट, उसे मैं सादा ज़बान में कहूँ तो जिसे अवाम पटवारी से लेके मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू तक जानती है, क्योंकि रेवेन्यू डिपार्टमेंट एक इस्तिलाह है जिससे पढ़े लिखे और लिटिगेंट तबके को तो वास्ता रहता है, जिनका खास तौर पर रेवेन्यू डिपार्टमेंट से वास्ता हो। वरना हम लोगों को पता नहीं होता रेवेन्यू डिपार्टमेंट किसे कहते हैं। वो तो कहते हैं पटवारी, तहसीलदार वाला जो महकमा है, पटवार खाना, वो मतलब अवाम इन इस्तिलाहात से वाकिफ़ है। तो रेवेन्यू डिपार्टमेंट में पटवारी, कानून गो, नायब तहसीलदार, तहसीलदार, असिस्टेंट कलेक्टर जिसे एसी कहते हैं, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर रेवेन्यू एडीसीआर जिसे कहा जाता है, डीसी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, और ऊपर फिर चले जाएं मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू तक। तो इस इदारे के सही काम ना करने की वजह से, जिसकी बुनियादी इकाई पटवारी है, पटवारी के सही काम ना करने की वजह से कानून के मुताबिक जिसका उन्हें लैंड रेवेन्यू एक्ट पाबंद करता है, उन कामों को ना करने की वजह से जो मसाइल पैदा होते हैं, और उन मसाइल के पैदा होने की वजह से जो माशरे में अनरेस्ट पैदा होता है, जो झगड़े पैदा होते हैं, जो मसाइल खड़े होते हैं, उनकी वजह से जो फिर मुकदमात बनते हैं, और वो मुकदमात सिविल कोर्ट या रेवेन्यू कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक जाते हैं, उन सब की वजह, या फिर उसकी वजह से जो झगड़े होते हैं और वो थाने से लेके फिर सुप्रीम कोर्ट तक चले जाते हैं, उसकी वजह पटवारी से लेकर एमबीआर तक सही काम ना करना है। तो इस हवाले से मैंने एक चैनल बनाया है। उसमें मैंने से मुराद मेरे साथ और भी बहुत सारे दोस्त शामिल हैं। इसमें एडवोकेट्स हैं, उससे हट के आईटी ऑफिशियल्स हैं। हम सब मिल के अभी इस पे इनिशियली काम कर रहे हैं कि हम एक ऐसा चैनल बनाएं जो बेसिकली काम करे लीगल कम्युनिटी के अंदर। और इस लीगल कम्युनिटी में रेवेन्यू डिपार्टमेंट के ऑफिशियल्स भी शामिल होंगे जिनसे हमें असिस्टेंस चाहिए होगी। इसमें पुलिस डिपार्टमेंट के लोग भी शामिल होंगे जिनसे हम उनके अफसरान की परमिशन से असिस्टेंस लेंगे, और दूसरे रेलेवेंट डिपार्टमेंट के भी काफ़ी लोगों को हम इसमें इन्वॉल्व करेंगे। बुनियादी तौर पे ये चैनल लीगल कम्युनिटी में मैं एक इंतहाई अहम कंपोनेंट का, एक अहम इंडिविजुअल तो नहीं कह सकते, कम्युनिटी है, कम्युनिटी का जिक्र करना भूल गया, वो है लॉयर कम्युनिटी। क्योंकि ये जो बेस करेगा वो लॉयर कम्युनिटी में ही बेस करेगा, उन्हीं की हेल्प से ही ये चलेगा। क्योंकि मैं खुद भी एक लॉयर हूँ, तो एक लॉयर्स का ग्रुप है मेरे साथ, दोस्त काम करने वाले, वर्किंग रिलेशनशिप में जो दोस्त हैं, जो मुख्तलिफ शहरों से कंट्रीब्यूट करेंगे इस काम में। उस चैनल का बेसिक और बुनियादी मकसद जो होगा वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट और पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर जो मसाइल हैं, जिनकी वजह से मुकदमात बढ़ रहे हैं, जिनकी वजह से मसाइल कम होने की बजाय आए रोज़ बढ़ते जा रहे हैं, और बुनियादी तौर पे वो कानून पाबंद करता है इन दोनों डिपार्टमेंट्स को कि वो ये काम करें, और वो ये काम नहीं करते, जिसकी बुनियाद पे लिटिगेशन बढ़ती है। लिटिगेशन बढ़ने से झगड़े होते हैं और माशरे में अनरेस्ट पैदा होता है। मुकदमाबाजी की वजह से रिश्तों के तनाज़े बनते हैं, दुश्मनियाँ बनती हैं, और बातें लड़ाई झगड़ों के बाद थानों तक पहुँचती हैं, और थानों से होती हुई फिर वो नस्लों तक उनकी मुखालफतें चलती हैं। वो कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि अगर बमुताबिक कानून वो पुलिस, ख़ास तौर पे रेवेन्यू डिपार्टमेंट वो करे, तो वो झगड़े और वो जो लिटिगेशन है ख़त्म हो सकती हैं। हमारे इस चैनल का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ उन इश्यूज़ पे काम करना, उन इश्यूज़ को हाईलाइट करना है, और इस बात को बताना है, रखना है पब्लिक के सामने, और फिर हायर अथॉरिटीज़ के सामने, जो मुक्तदिरा है उनके सामने, कि कानून ये कहता है कि इन डिपार्टमेंट्स के फलां इंडिविजुअल्स को, ऑफिशियल्स को ये काम करने चाहिए, और वो ये काम नहीं कर रहे, बल्कि प्रैक्टिस में इससे उलट ये काम चल रहा है, तो उन्हें ये काम करने चाहिए।
ان چیز اگر وہ نہیں کر رہے کسی بھی جگہ، تو اس چینل کے کیا کہتے ہیں فورم سے ہم ان ایشوز کو ہائی لائٹ کریں گے، اس پہ ان ریلیونٹ آفیشلس کے بھی ہم انٹرویوز کنڈکٹ کریں گے، سرویز کنڈکٹ کریں گے، اور ایگریوڈ پرسنس جو ہیں، جو متاثرہ اشخاص ہیں، لوگ ہیں، ان سے بھی انٹرویوز کنڈکٹ کریں گے، ان میں سروے کنڈکٹ کیے جائیں گے، اور پھر ان انٹرویوز اور ان سرویز کے بعد اس پہ ہم لیگل کمیونٹی میں جیسے ریونیو ڈپارٹمنٹ کے لا افسران آ جاتے ہیں، سرکاری وکلاء آ جاتے ہیں، اور پھر پرائیویٹ پریکٹس کرنے والے جن کی پریکٹس اس قسم کے کیسز میں ہوتی ہے اور ان کا بڑا نام ہوتا ہے اس شعبے میں، ان کے انٹرویوز کنڈکٹ کیے جائیں گے، اس پہ لیگل ویو لیا جائے گا کہ لا کیا کہتا ہے اور لا کی وائلیشن کہاں ہو رہی ہے، اور اس ایشو سے نکلنے کا وے آؤٹ کیا ہو سکتا ہے لیگلی، یا کہاں پہ لا میں خامی ہے، اس خامی کو دور کرنے کے لیے کوئی امینڈمنٹ اگر ریکوائر ہے یا کوئی نئی لیجسلیشن ریکوائر ہے، تو اس پہ ریسرچ کرنے کے بعد ہم اس سے جو ہم اس میں سے ایک نتائج نکالیں گے، تو اسے سجیشنز اور پرپوزلز کی صورت میں ریٹن فارم میں اور ویڈیو فارم میں ہم مقتدرہ کے سامنے رکھیں گے تاکہ ان مسائل کو حل کیا جا سکے۔ اور ایسا ہی ہم پولیس ڈپارٹمنٹ سے متعلق کریں گے کہ بمطابق قانون جو کچھ ہونا چاہیے وہ نہیں کیا جا رہا، ان ایشوز کو ہائی لائٹ کریں گے، سیم وہی پروسیس، انٹرویوز، سرویز اور ایشوز کو ہائی لائٹ کرنے والا، اور پھر اس پہ سولوشن وے آؤٹ کیا ہو سکتا ہے، وہ ساری چیزیں، وہ سارا پروسیس کرنے کے بعد جو پرپوزلز بنیں گے، جو سجیشنز ہم بنا سکیں گے، ایک لیگل ٹیم کے ساتھ بیٹھ کے ان ساری چیزوں کو ہم رکھیں گے مقتدرہ کے سامنے تاکہ ان ایشوز کو حل کیا جا سکے۔ اس کا فائدہ جو ہوگا وہ یہ ہوگا کہ اس سے لوگوں کی گریوینسز کم ہوگی، مسائل کم ہوں گے، اور مسائل کم ہونے کے بعد لٹیگیشن جو ہے وہ کم ہوگی، اس سے عدالتوں پہ بھی بوجھ کم ہوگا۔ ہاں، ایک اہم چیز اور جو میں آپ کو بتانا بھول گیا وہ یہ کہ اس دوران جو ریونیو کورٹس میں ڈیفیشنسیز ہیں ان کے پروسیجر میں، اگر پروسیجر ٹھیک ہے اور پریکٹس میں کوئی ڈیفیشنسی چل رہی ہے، اس پروسیجر پہ عمل نہیں ہو رہا، اس کو ہائی لائٹ کیا جائے گا، اور اس سے نکلنے کے لیے، اسے درست کرنے کے لیے وے آؤٹ جو ہے اس پہ ورک کیا جائے گا۔ ایسا ہی کورٹس میں، سول کورٹس میں، کرمنل کورٹس میں، لا جو کہتا ہے، جو پروسیجر ہے اس پہ عمل نہیں ہو رہا، اس عمل کو یقینی بنانے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے، اس پہ کام کیا جائے گا۔ اور اگر کوئی پروسیجرل فلاز ہیں، کوئی ڈیفیشنسیز ہیں، کچھ ایسی چیزیں ہیں، کچھ لیکوناز ہیں جن کو فل کرنے کی ضرورت ہے، تو اس پہ کام کیا جائے گا، اور پھر بعد میں اس ریسرچ سے، اس سروے سے لیگلی جو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں درست ہونی چاہیے، تو پرپوزلز کی صورت میں اور سجیشنز کی صورت میں اسے مقتدرہ کے سامنے رکھا جائے گا۔ اس کے لیے ہم نے بنیادی طور پہ کام شروع کر دیا ہے، اور اپنا دائرہ کار اس میں ہم بڑھا رہے ہیں، مزید دوستوں کو اس میں شامل کر رہے ہیں۔ تو میری اس ویڈیو کے ذریعے سننے والے جو دوست انٹرسٹڈ ہوں اس کام میں، وہ چاہتے ہوں کہ ہم معاشرے کے اندر اپنا کچھ پازیٹیو کنٹریبیوشن دیں، تو وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں اپنا نمبر نیچے شیئر کر دیتا ہوں۔ تو اس کام میں ہمارے ساتھ جو اپنی بساط کے مطابق کنٹریبیوٹ کر سکیں، ریونیو ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے، پولیس کے حوالے سے، یا کسی بھی حوالے سے جو میری گفتگو ہوئی ہے وہ سمجھتے ہیں اس میں کہ ہم بھی یہ کنٹریبیوشن دے سکتے ہیں اس حد تک، تو وہ سارے دوست رابطہ کر سکتے ہیں۔ ود ان اے ویک انشاءاللہ ہم اس پروگرام کو لانچ کرنے کے لیے، اس پروگرام کو پبلک کے سامنے، اپنی لیگل فریٹرنیٹی کے سامنے، جوڈیشری، ریونیو اور پولیس ڈپارٹمنٹ کے سامنے رکھنے کے لیے اپنا ہوم ورک مکمل کرنے کے بعد ڈسٹرکٹ بار میں یا ہائی کورٹ بار ہال میں ایک تقریب کا انعقاد کریں گے، جس میں باقاعدہ جیسے ہوتے ہیں تقریب رونمائی کتابوں کی، یا کوئی پروجیکٹ شروع ہونے جا رہا ہوتا ہے اس کے لیے تقریب ہوتی ہے، تو ایسا ہی ہم اس کے لیے بھی ایک تقریب رکھیں گے جس میں ریونیو ڈپارٹمنٹ سے، پولیس ڈپارٹمنٹ سے اور جوڈیشری سے، اور اس کو پیٹرونیج، اس پہ جو پیٹرونائز ہمیں کریں گے وہ تو ہمارے ڈیفینیٹلی بارز ہی کریں گی، بار کے صدر اور سیکریٹری اور معزز بار ممبران
جن کا نام ہے لیگل پریکٹس میں، ریونیو اور کرمنل میں، تو ان سب کو انوائٹ کیا جائے گا اور ان کی سرپرستی میں انشاءاللہ ہم اس کا آغاز کریں گے۔ تو آپ سب دعا کریں، اور اس کے علاوہ جس حوالے سے بھی آپ ہماری اس میں ہیلپ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ کوئی ہمارے ذاتی مقصد کے لیے ہم یہ نہیں کر رہے، بلکہ یہ ایک مفاد عامہ کا کام ہے۔ تو جو دعا کر سکتے ہیں وہ دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں اخلاص کے ساتھ اس کام کو کرنے کی توفیق دے، تاکہ ہم اپنی آنے والی نسلوں کے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے جو کر سکتے ہیں اس میں کامیاب ہوں، اور جو ہماری کسی حوالے سے مدد کر سکتے ہیں، دامیں در میں سخنے یا پریکٹیکلی، تو وہ بھی ہماری مدد کریں اور ہمارے ساتھ کھڑے ہوں اور ہمارا ہمت و حوصلہ بڑھائیں۔ تھینک یو جی۔